یہ عظیم الشان کلہ نعتیہ مشاعرہ سرزمین حیدرآباد پر منعقد ہونے جا رہا ہے۔ ماشاءاللہ قرأت قرآن مجید ہو چکی ہے، کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ باضابطہ شعرا سے ہم نعتیہ کلام سنیں گے۔ اس سے پہلے میں ایک کمسن طالب علم محمد تسکین کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نعت پاک پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ جس کے لیے محفل کونے سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشم مکی اللہ۔